بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل جنابت کے لیے پانی رکھا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے دو یا تین مرتبہ اپنے دائیں ہاتھ سے بائیں ہاتھ پر پانی ڈالا پھر شرمگاہ دھوئی پھر ہاتھ کو زمین پر یا دیوار پر دو یا تین بار رگڑا پھر کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا اور اپنے چہرے اور بازوؤں کو دھویا پھر سر پر پانی بہایا اور سارے بدن کا اصل کیا پھر اپنی جگہ سے سرک کر پاؤں دھوئے حضرت منہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں ایک کپڑا لائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نہیں لیا اور ہاتھوں ہی سے پانی جھاڑنے لگے نماز کی تقبیر ہوئی اور صفحیں برابر ہو گئیں لوگ کھڑے تھے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے سے ہماری طرف تشریف لائے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسئلے پر کھڑے ہو چکے تو یاد آیا کہ آپ جن بھی ہیں بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے فرمایا کہ اپنی جگہ کھڑے رہو اور آپ واپس چلے گئے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کیا اور واپس ہماری طرف تشریف لائے تو سر سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے آپ صلی اللہ سر علیہ وسلم نے نماز کے لیے تکبیر کہی اور ہم نے آپ کے ساتھ نماز ادا کی عثمان بن عمر اس روایت کی مطابعت کی ہے عبداللہ علیہ نے معمر سے اور وہ زہری سے اور ازوائی نے بھی زہری سے اس حدیث کو روایت کیا ہے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غسل کا پانی رکھا اور ایک کپڑے سے پردہ کر دیا پہلے آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں پر پانی ڈالا اور انہیں دھویا پھر اپنے دہنے ہاتھ سے بائیں ہاتھ میں پانی لیا اور شرم کا دھوئی پھر ہاتھ کو زمین پر مارا اور دھویا پھر کلی کی اور ناک پہ پانی ڈالا اور چہرے اور بازو دھوئے پھر سر پر پانی بہایا اور سارے بدن کا غسل کیا اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مقامی غسل سے ایک طرف ہو گئے پھر دونوں پاؤں دھوئے اس کے بعد میں نے آپ کو ایک کپڑا دینا چاہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نہیں لیا اور آپ ہاتھوں سے پانی جھاڑنے لگے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین و حاضرین کیا حال ہے آپ کے ٹھیک ہیں امید ہے سب حیر حیریت سے ہوگا اور اللہ کا کرم فضل آپ پہ ہو بہت زیادہ ابھی صحیح بخاری کی حدیث ہے دو سو چوہتر سے لے کر دو سو تک ہے کتاب حسل کے کام و مسائل ابھی میں آپ کو بتا رہا تھا کہ حسل کے بارے میں جلد آئیں گے تو وہ دیکھیں میں آگے حسل کے بارے میں بتانے کے لیے تو وہ جلدی سے چلتے ہیں اس کے بارے میں جانتے ہیں اس حدیث حدیث کے بارے میں تجربے سے شروع کرتے ہیں ساتھ ہی ساتھ چھوٹ بیان بھی ہوگا اسی کے اندر میں بیان کر دوں گا تو شروع کرتے ہیں الحمد للہ اچھا جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل جناب کے لیے پانی رکھا پھر آپ صلی اللہ وسلم نے پہلے دو یا تین مرتبہ اپنے دائیں ہاتھ سے بائیں ہاتھ پر پانی ڈالا پھر شرم دھوئی پھر ہاتھ کو زمین پر یا دیوار پر دو یا تین بار رگڑا رب کیا رب ٹھیک ہے پھر کلی کی اور ناک میں پانی لادا اور اپنے چہرے اور بازوؤں کو دھویا اصل کا پراپر طریقہ بتا دیا پھر سر پر پانی بہایا اور سارے بدن کا غسل کیا سر پہ پانی بہانے اور سارے بدن کا غسل کرنے کا مقصد صحیح طرح سے ہو جائے بال صحیح طرح بھیگ جائیں داڑھی وغیرہ سر کے بال اور سب کچھ پھر اپنی جگہ سے سرک کر پاؤں دھوئے جگہ سے سرکیں مطلب جگہ سے ہٹے حضرت محمونہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا ازواج چین کی بیگم ہے نے فرمایا کہ میں ایک کپڑا لائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں لیا کپڑا نہیں لیا اور ہاتھوں ہی سے پانی جھاڑنے لگے ٹھیک ہے جی انہوں نے غسل ہمارے پیارے نبی صلی علیہ وسلم نے غسل اس طریقے سے کیا پھر پانی جو ہے ہاتھوں سے جاڑا کپڑا کپڑا جو ہے نہیں استعمال کیا ٹھیک ہے اب چلتے ہیں حدیث نمبر دو سو پچہتر پہ جو کہ اسی سے ریلیٹڈ ہیں اب اس میں کچھ اس طرح بیان ہو رہا ہے مسجد میں ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی تکبیر ہوئی اور صفحے برابر ہو گئی لوگ کھڑے تھے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے سے ہماری طرف تشریف لائے یہ صحابہ نام بتا رہے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسئلے پر کھڑے ہو چکے تو یاد آیا کہ آپ جنبی ہیں یعنی کہ جنابوت کرنا تھا انہوں نے تو بھول گئے ہوئے تھے تو آپ نے آپ کو یاد آیا کہ میں جنبی ہوں پس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے فرمایا کہ اپنی جگہ کھڑے رہو اور آپ واپس چلے گئے پھر آپ نے غسل کیا اور واپس ہماری طرف تشریف لائے تو سر سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے مطلب کہ صحیح طرح غسل کر کے آئے جس طرح کہ ابھی میں نے پچھلی حدیث میں بیان فرمایا ہے ڈیٹیل دی ہے آپ نے نماز کے لیے تکبیر کہی اور ہم نے آپ کے ساتھ نماز ادا کی عثمان بن نمر سے اس روایت کی مطابعت کی ہے عبداللہ علی عبداللہ آلہ نے مامر سے اور وہ زہری سے اور ازواری سے بھی زہرین سے ازواری نے بھی زہری سے اس حدیث کو روایت کیا ہے اچھا یہ اینڈ پہ ریفرنس بتا دیا گیا ہے کہ انہوں نے روایت کیا کہ بالکل ایسے ہی ہوا تھا اب دیکھیں اس کے بعد اس حدیث میں بھی واضح طور پر بتا دیے کہ غسل کرنے کا پراپر طریقہ وہی ہے کہ پورا پورے بدن کو بھی دھویا پراپر غسل کیا یہ وہی طریقہ جو ابھی اس سے پہلے ون ٹو ٹو سیون فور میں نے بتایا ٹھیک ہے آگے چلتے ہیں اب اگلی حدیث میں اور زیادہ کلیئر ہو جائے گا ٹو سیونٹی سکس نمبر حدیث ہے ٹھیک ہے اچھا جی اس پہ آ جاتے ہیں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غسل کا پانی رکھا اب یہ میرے حال سے اس واج ہی بتانی ہے جیسے کہ پہلی یہ تیس میں ٹو سیونٹی فور میں حضرت نے زیادہ تھا پانی رکھا اور ایک کپڑے سے پردہ کر دیا ٹھیک ہے جی کپڑے سے پردہ کر دیا پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں پر پانی ڈالا اور انہیں دھویا پھر اپنے دہنے ہاتھ سے بائیں ہاتھ میں پانی لیا اور شرمگا دھوئی اگزیکٹلی سیم ٹو سیونٹی فور والا پھر ہاتھ کو زمین پر مارا اور دھویا پھر کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا اور چہرے اور بازو دھوئے پھر سر پر پانی بہایا اور سارے بدن کا وصل کیا اب یہ ڈیٹیل میں آ گیا چہرے اور بازو بھی دھوئے سر پر پانی بہایا اور سارے بدن کا اصل کیا تاکہ سارے بال وغیرہ سب کچھ داڑھی وغیرہ سب کچھ کا غسل ہو جائے جیسے کہ بتایا جاتا ہے غسل کرنے کا طریقہ ویسے ہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کرنے کا بتا دیا ہے اپنا رول موڈل ڈیٹیل میں ایکسپلین کر دیا اس کے بعد آپ مقام غسل سے ایک طرف ہو گئے سرک گئے میں نے بتایا تھا اور وہی ورڈ بائی ورڈ میں بتا لوں تو یہ آپ صحیح بغاری کی بک میں رہیں گے تو وہاں پہ بھی کتاب میں رہیں گے وہاں پہ بھی ایسا ہی ہے پھر دونوں پاؤں دھوئے دونوں پاؤں دھوئے دھونے کا بھی آگے اس کے بعد میں نے آپ کو ایک کپڑا دیا دینا چاہا دینا چاہا تو آپ نے اسے نہیں لیا اور آپ ہاتھوں سے پانی جھاڑنے لگے تو دیکھیں جی دو سو چوہتر میں بھی ٹو سیونٹی فور میں اور دو سو چھتر میں ٹو سیونٹی سکس حدیث میں واضح طور پہ سیم تقریباً چیزیں ڈیٹیل تھوڑی واضح وضاحت کر دی گئی ہے کہ کپڑے سے نہیں صاف کیا ہاتھوں سے ہی پانی چھڑک تو ہمیں بھی غسل کرنے کا طریقہ جب جناب کر لیں تو اس طرح ہی کرنا چاہیے پراپر یہ طریقہ ہے تو اس کو مجھے ضرور یقین ہے کہ آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا اور ڈیٹیل سے پتہ لگ گیا ہے غسل کرنے کا طریقہ تو اس پہ عمل کرنا چاہیے تو جزاک اللہ سب کی ہم سب کی ہے رو ہم سب کو پراپر غسل کر کے ہی نماز قائم کرنی چاہیے تو اس سے ہماری تمام نمازیں بھی قبول ہوں گی اور ہمارے تمام غسل کے احکامات جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سنتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں عمل کر کے بتایا ہے وہ بھی پورا ہو جائے گا تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے ساتھ ہی زیادہ سے زیادہ استغفار کریں ہر نماز کے بعد کریں ٹھیک ہے جی اور اپنا بہت خیال کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ذاکر لہر ہو ٹھیک ہے تو آگے چلتے ہیں انشاءاللہ آگے اور بھی چیزیں آئیں گی جو میں آپ سے ضرور بیان فرماؤں گا اور ڈیٹیل میں انشاءاللہ جائیں گے